کرپٹ لوگوں میں بھی مختلف درجات ہیں، کوئی بہت زیادہ کرپٹ ہے، کوئی درمیانہ کرپٹ ہے، کوئی تو ایکسٹرا آرڈنری کرپٹ ہے. یہ جو ایکسٹرا آرڈنری کرپٹ ہے، کبھی آپ دیکھیے گا ملوث چہرے ہوتے ہیں، ملوث، اللہ کی لعنت ان کے چہروں پر موجود ہوتی ہے. یہ جو پاناما لیکس ہے جو آپ نے دیکھا ہے نا، یہ معاملہ جو اٹھا ہے، یہ بھی قدرت کی طرف سے اٹھا ہے. آپ دیکھیے گا کیسے کیسے لوگ پکڑ میں آئیں گے.